बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हो। ये कुदरत का कानून है कि जब दुनिया अपनी पूरी ताकत किसी को शिकस्त देने के लिए लगा लेती है ना, किसी का नाक ज़मीन से रगड़वाने के लिए लगाती है ना, तो उस वक्त परवरदिगार अपनी ताकत का इस्तेमाल करके बैठा है। यानी जो दुनिया उल्टा कर रही होती है, परवरदिगार उसको सीधा करके आता है। यही अब तक मैं देखने में है, और कहते हैं होश वालों के लिए बहुत सी निशानी है इसमें, मगर कोई समझे तो ऐसा ही हो रहा है जी। रात को भी डर खौफ इतना ज़्यादा है कि शक्ल पे वैसे पाबंदी है, गुफ्तगू पे वैसे पाबंदी है, एक अदद एडिटोरियल छप गया, मजमून छप गया, उससे इतना खौफ, पता नहीं एक झलक से इतनी परेशानी, एक सर्टन वे में एक, जैसे कहते हैं ना, एक सफोकेशन तो करके रखी हुई है ना माहौल के अंदर। उस मौके पर रात को दो इवेंट्स थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। एक तो था उनका मंशूर उन्होंने पेश करना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और वो वर्चुअल करना था, जिस तरह वर्चुअल इजलास था उनका ये। और फिर साथ ही फंड रेजिंग भी थी। और इवेंट रात 8 बजे था, और 8 बजे से पहले इंटरनेट डाउन कर दिया उन्होंने। सबसे पहले यूट्यूब डाउन किया, फिर फेसबुक डाउन किया, फिर एक्स डाउन किया, फिर टिक टॉक डाउन किया, यानी फिर गूगल को ही डाउन कर दिया थी। ये तमाम हुआ। पहले भी 17 तारीख को वर्चुअल जलसा था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक रिकॉर्ड कायम किया, उसमें पूरी दुनिया से उसमें शिरकत हुई। और जो अंडरग्राउंड लीडर साहिबान थे वो भी तमाम ने उस पर ख़िताब किया। एक पता चल गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना, एक नया रिकॉर्ड करने जा रही है। अच्छा, इस रिकॉर्ड को तो करने जा रही है, रात को फिर ये हो गया। अब इस बार इंटरनेशनल मीडिया खामोश नहीं रहा। एपीपी ने सीधा सीधा कह दिया कि पाकिस्तान में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही। और पाकिस्तान में 17 दिसंबर को भी इसी तरह ही इंटरनेट बंद किया गया था, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस दिन वर्चुअल जलसा करने जा रही थी ताकि पाकिस्तान की आवाम को उसकी एक्सेस ना मिल सके। इसकी बिना पर डर और खौफ का ये आलम था। और एपीपी ने, सारे इंटरनेशनल वाले, पूरी दुनिया को खबरें देती है एपीपी। उन्होंने कहा कि रात को भी यही हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इधर फंड रेजिंग का एक वर्चुअल इजलास था। इसके अलावा उन्होंने अपनी मंशूर पेश करना था, जिसकी बिना पर रियासती इदारे एक्टिव हुए और उन्होंने रात को फिर इंटरनेट की सर्विस बंद की है। तो अब कह रहे हैं वो उनको दबाने के लिए कर रहे थे, वो बात और ज़्यादा मशहूर हो गई। फिर ऐसा ही हुआ ना, इस इवेंट को मज़ीद कामयाब करने में इस इंटरनेट को बंदिश ने किरदार अदा किया। ये मज़ीद कामयाब हुआ। और क्योंकि अगर किसी को कोई शक शुक था ना, वो भी दूर हो गया, एक चीज़। दूसरा, लोग तजस्सुस में प्रॉक्सी वीपीएन्स लगा के उस इजलास को देखते रहे, ठीक, उनकी गुफ्तगू लीडर्स की सुनते रहे। यानी वो मज़ीद राग़िब भी होंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर, साथ कम नहीं हुए। और यही वजह है कि सिर्फ एवरेज बताऊँ, 1 घंटे की, 1 घंटे में पाकिस्तान से 3 करोड़ रुपए इकट्ठे हुए जी। पहले घंटे में 3 करोड़ रुपए इकट्ठे हुए थे। और पहले घंटे में 44,000 डॉलर, जी हाँ, समंदर पार पाकिस्तानियों ने भेजे। तो ये पोजीशन थी। तो 4 घंटे की आप खुद ही हिसाब लगा लें क्या है। तो इससे औसतन तो ये है, तो हालत इनकी इस हद तक ख़राब है। ठीक है जी, पाकिस्तान तरीके से आपको रिस्पॉन्ड मिला और इन्होंने उल्टी करने की कोशिश की, परवरदिगार ने सीधी कर दी। और यही हर जगह पर भी हो रहा है। हाँ, जो मुखालिफ है पाकिस्तान तरीके से आके, वो दूसरे लिहाज से बहुत ज़्यादा है। हाँ, उनको इलेक्शन में लड़ने में कोई प्रॉब्लम नहीं, उनको इलेक्शन में जीत में उनको कोई शक नहीं, उनके मामला सीधे, उनको इसमें भी किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं। फ़लानी पार्टी को उनके साथ शामिल करना है, उनको सब पता है। किस पार्टी के साथ उन्होंने शामिल होना है, उनको ये भी पता है। किस बंदे इलेक्टेबल से किसको किस तरह एडजस्ट करना है, ये पता है। लेकिन पार्टी के अपने मामला बहुत खस्ता हुआ है, बल्कि शदीद मुखालफत है। और अपने पराए सब कह रहे हैं कि जी अपने फ़ैसले की आदत हम पर मुसल्लत नहीं करें, और हम उन फैसलों को नहीं मानेंगे। कल रुहेल असगर साहब ने कहा था कि मेरे माँ बाप की कब्रें हैं, मेरी आबा अजदाद इधर हैं, मैं अपना हल्का किसी तौर पर भी नहीं छोड़ूंगा। ठीक है जी, जो एयाज सादिक को आपने देना है, एयाज सादिक साहब का अलीम खान को देना, लाइक ये वाली चीज़ें थी। तो उन्होंने कहा अगर आपने मुझे टिकट नहीं दी तो मैं आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ूंगा, यानी पार्टी छोड़ दूंगा, मगर अपना हल्का किसी को नहीं दूंगा। दीगर अफराद भी ये कहना शुरू हो गए। तलाल चौधरी का जो फैसलाबाद का हल्का, वहाँ नवाब शेर वसीर, जी हाँ, उनको इन्होंने टिकट देनी, क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ थे और उन्होंने बड़ा किरदार अदा किया था। पूरी टीम थी ना उसमें, राजा रियाज भी शामिल थे। तो उन्होंने कहा जी तलाल चौधरी के हल्के में वोटरों ने तो याद शुरू कर दिया। ज़रा में पुश होता है, तलाल चौधरी वगैरह नहीं पुश किया होगा, ये सारी बात है कि अगर आपने तलाल को टिकट ना दिया, खड़ा ना किया, तो हम
ووٹ کی کمپین ہی نہیں کریں گے. تو یہاں چل رہا ہے. اب ایک اور مسئلہ ہو گیا ہے جہانگیر خان ترین. یہ آپ کو ابھی یہ سب چیزیں چل رہی ہیں، لیکن انہوں نے باقاعدہ طور پر استحکام پاکستان پارٹی کے ساتھ اس وقت ان کی گفتگو چل رہی ہے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے اوپر. تو جہانگیر خان ترین کا لودھراں سے کاغذات نامزدگی ہے، تو ادھر لودھراں سے مسلم لیگ نون کے عبدالرحمان کانجو صاحب، ٹھیک ہے، جو اپنی سیٹ پر تو لڑ رہے ہیں، انہوں نے کہا جہانگیر خان ترین کو بھی ہم سپورٹ نہیں کریں گے. ہاں جی، بلکہ مسلم لیگ کو اپنے بندے صدیق جان کو ٹکٹ دینی چاہیے. انہوں نے کہا اگر انہوں نے نہیں دی تو میں بھی آزاد الیکشن میں لڑوں گا. یعنی ایک نہیں، دو جگہوں پر وہ کہہ رہے ہیں میں بھی آزاد الیکشن میں لڑوں گا اور صدیق جان بھی لڑے گا. ہم نے جہانگیر خان ترین کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کرنی ہے. اچھا یہ ہو گئی جی. ادھر مہتاب عباسی ویسے ہی چھوڑ گئے ہیں. اچھا معاملات آگے بڑھ چکے ہیں. سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر ایم کیو ایم کے ساتھ پھڈا ہے. ادھر 292 این اے 292 وہاں تک بات نہیں گئی، کیونکہ وہاں میچ پڑا ہوا ہے مصطفیٰ کمال اور شہباز شریف صاحب کا. وہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کسی طور پر بھی، ایم کیو ایم کہہ رہے ہیں ہم نے نہیں دینا. نون لیگ چاہتی ہے ہم کراچی سے الیکشن لڑیں، اور مگر مصطفیٰ کمال وہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے 292 کا. تو آج حتمی مشاورت ہے. ایم کیو ایم نے ویسے انکار کر دیا ہے 292 کے لیے. انہوں نے کہا کسی طور پر بھی ہم یہ نہیں سیٹ دے سکتے. ہاں وہ کہتے ہیں کہ این اے 243 جو کیماڑی وغیرہ کا علاقہ ہے وہاں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی جا سکتی ہے. تو بہرحال ایک ہنگامی بنیادوں پر رانا مشہور صاحب پہنچے ہیں کراچی میں، اور نہال ہاشمی ویسے ہی ادھر ہیں. تو انہوں نے بھی کہا کہ امید ہے کہ آج فائنل راؤنڈ شروع ہو جائے گا اس این اے 242 کے حوالے سے. تو اس حد تک معاملات ہیں کہ خیر اس کے کہ 22 جنوری کو میاں محمد نواز شریف صاحب نے مانسہرہ میں جلسہ کرنا ہے، اور وہاں باقاعدہ اپنی کمپین کا آغاز کرنے جا رہے ہیں مسلم لیگ نون کی. لیکن اس سے پہلے کہ یہ جو معاملات ہیں نا یہاں کچھ ثبوت ہوگا تو آگے بات بڑھے گی. یہ تو ہو گیا جی. تو وہاں کچھ آزاد امیدواروں کا ہی میں کہہ لیتا ہوں گروپ ہے. وہ ایک پاور گروپ سامنے آیا جی اس کا، جس کی سربراہی کر رہے ہیں مسلم لیگ ضیاء الحق کے جاز الحق صاحب، جو 1 ڈیڑھ 2 مہینے کے لیے پاکستان تحریک انصاف میں بھی شامل ہوئے تھے. اور یہ وہی تھے جنہوں نے بتایا تھا کہ کس کی ڈگی میں بیٹھ کے کون کہاں جی ایچ کیو میں جاتا ہے. تو وہ اس کو لیڈ کر رہے ہیں. عثمان بزدار صاحب شامل ہو گئے اس اتحاد میں، سلیم بریار صاحب شامل ہو گئے، پنڈی والے امین اسلم صاحب شامل ہو گئے، اور دیگر کچھ لوگ بھی شامل ہیں. اور یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم تحریک لبیک اور مرکزی مسلم لیگ یعنی جماعت الدعوہ والی جو مسلم لیگ ہے اس سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے. ویسے کوئی شک نہیں، کچھ حلقوں میں ان کے الیکٹیبلز ہیں، تو یہ ایک پاور گروپ بن سکتا ہے اگر تھوڑی ہوا بھرے. ان سارے ناموں سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس پہ ہوا کون کہاں کیسے بھری جائے گی یا کیسے بھری گئی ہوگی، لیکن یہ سب چیزیں ہیں اگر تھوڑی بھری جائے. تو یہاں یہ اتحاد بن رہا ہے. ادھر جیل حکام نے تصدیق کر دی ہے جی کہ جیل سے کسی قسم کا کوئی کاغذ نہیں گیا. سارے سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھ لیے، جیل سے جانے اور آنے والوں کی حالت اور سکنات ساری دیکھ لی. عمران خان صاحب کے جس جگہ پہ ہیں اس جگہ دائیں بائیں اتنے کیمرے کہ بندہ حیران ہو جائے کہ ایک وارڈ میں اتنے زیادہ کیمرے لگے ہوئے ہیں. تو بہرحال پتہ چل گیا جی کوئی کاغذ جیل سے باہر نہیں گیا. مطلب یہ لوگ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو اکانومسٹ میں جو آرٹیکل تھا نا جس نے اس وقت بہت زیادہ امپیکٹ چھوڑا ہوا ہے، انہیں کہ وہ ایک گھوست قسم کا آرٹیکل تھا، مضمون تھا، اصل میں اس کی کوئی حقیقت نہیں تھی. حالانکہ سیکٹری اطلاع جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے رؤوف حسن صاحب وہ تسلیم کر چکے ہیں کہ یہ عمران خان صاحب کا ہی آرٹیکل ہے. لیکن بہرحال یہ لوگ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہو، یہ ایک گھوست قسم کا ہے. تو بہرحال یہ تمام چیزیں ہیں. اور وہ خبریں چل رہی تھی کہ عمران خان صاحب سے ساری سہولیات واپس لے لی ہیں، ٹی وی لے لیا یا اخبارات واپس لے لی یا کاغذ پینسل یا کتابیں واپس لے لیے. تو رات کو جیل حکام نے اس کی بھی تصدیق کر دی ہے کہ عمران خان صاحب سے کسی قسم کی کوئی سہولیات واپس نہیں لی گئیں، ہم اس کی تردید کرتے ہیں. یا تو یہ ہو گیا. آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو، آصف علی زرداری کی بوجھ تھی نا وہ بہتر ہو گئی ہیں جی. وہ اور بلاول بھٹو دونوں اسلام آباد میں، اور آج وہ سپریم کورٹ کا اجلاس، سپریم کورٹ کی وہ سماعت سنیں گے جس میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی جسے کہتے ہیں عدالتی قتل کے حوالے سے جو ریفرنس تھا، جوڈیشل مرڈر کے حوالے سے جو ریفرنس تھا جو بھیجا تھا آصف علی زرداری صاحب نے جب وہ بطور صدر تھے، اس کی آج دونوں سماعت دیکھیں گے، والد صاحب بھی، بلاول صاحب بھی، آصف علی زرداری صاحب بھی اور بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی. یہاں تو یہ چیز ہے. دوسرا آج فیصلہ بھی ہونا ہے نااہلی کا کہ نواز شریف صاحب کی نااہلی 5 سال ہے یا تاحیات ہے. میرا ووٹ 5 سال پر ہے. آپ کا کوئی ووٹ ہے تو وہ مجھے ضرور بتائیں. لیکن بہرحال آج کا دن، بلکہ یہ ویک کا پورا بہت اہم شروع ہو گیا جی، بہت زیادہ اہم شروع ہو گیا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.